بسم الله الرحمن الرحيم سيدة فاطمة سيدة فاطمة جب کوئی حادثہ رنج ملال آیا ہے دل غمگی کو دعاؤں کا خیال آیا ہے واسطہ کس کو بنائے یہ سوال آیا ہے یک بیک فاطمہ زہرا کا خیال آیا ہے دل کو تسکین بھی دیتا ہے تخیل ان کا بے وسیلوں کا وسیلہ ہے توسل ان کا سیدہ سیدہ فاطمہ سر جھکے جاتے ہیں زہرا کا جو نام آتا ہے دل پہ ایک روب جلالت کا مقام آتا ہے اذن لے کر ہے ملک بحر پیام آتا ہے انتہائے کے نبی بحر سلام آتا ہے آسمانوں سے ستارے بھی یہیں آتے ہیں خدمتوں کے لیے جبریل امی آتے ہیں سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ سیدہ کون ہے ذات ازلی سے پوچھو مرتبہ فاطمہ زہرا کا علی سے پوچھو معنی آئے تطہیر نبی سے پوچھو کتنی الفت تھی ذرا باپ کے جی سے پوچھو اٹھ کے مسند سے نبی عزت و تکریم کرے ہے کوئی باپ جو بیٹی کی تعظیم کرے سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ دل جو مامور عقیدت ہے انہیں کے دم سے اپنا ایمان سلامت ہے انہیں کے دم سے ہم کو امید شفاعت ہے انہیں کے دم سے دولت صبر ہے ہمت ہے انہیں کے دم سے اپنے غم کو غم زہرا میں بھلا دیتے ہیں ان کی اولاد